इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। पहले भी तो नशा करके घर आया, लेकिन कभी तूने मेरे साथ ये सलूक नहीं किया। आज तू मुझसे इतनी सख्त लहजे में बात क्यों करती है? तो मेरी बीवी ने कहा, बदबख्त, जब तू अपनी माँ का वफादार न हुआ तो तू किसका वफादार हो सकता है? तू अपनी माँ का कातिल है, कातिल। देख, तेरी माँ मर चुकी है। वो कहता है, इब्ने हारून, जैसे ही उसने मेरी माँ की मौत की खबर दी, मेरा नशा तो खत्म हो चुका था, नशा तो मेरा खत्म हो चुका था। मैं उठ करके खड़ा हुआ और मैंने कहा, तूने क्या कहा? कहा, तू अपनी माँ का कातिल है। मैंने अपनी माँ को देखा तो मेरी माँ जली हुई रोटी की तरह मुर्दा पड़ी थी। उस वक्त मुझे एहसास हुआ कि मैंने अपनी जिंदगी के अंदर सबसे बड़ा गुनाह कर लिया। लेकिन पछताने से क्या होता है? जब चिड़िया खेत चुग लेती है तो पछताने से क्या होता है? इब्ने हारून कहता है, मेरी माँ को मुर्दा इस हालत में देखकर मुझे इतना अफसोस हुआ कि इतना अफसोस मुझे किसी चीज पर न था। फिर मैंने कुल्हाड़ी ली और जिस हाथ ने मेरी माँ को मारा था वो हाथ मैंने कंधे से काट दिया और उस कंधे को मैंने अपनी पिसली से जंजीर से बांध लिया। वो दिन है और आज का दिन है। महल बेच करके सदका किया, गुलामों को आजाद किया, कनीजों को आजाद किया, सब छोड़ दिया। सिर्फ इबादत करता हूं, ना रात को सोता हूं, ना दिन को सोता हूं। इबादत इबादत और सिर्फ इबादत। 24 घंटे में मुट्ठी भर चने खाता हूं इफ्तार के वक्त और कुछ खाता भी नहीं। लेकिन मालिक, हर रात की इबादत रद्द हो रही है, हर दिन के रोजे रद्द हो रहे हैं, 40 साल का हज भी रद्द हो रहा है। हजरत मालिकुद्दीनार ने सुना, सुनने के बाद का, बदबख्त, अल्लाह तुझे कभी माफ न करे। तू मां का कातिल है, तूने मां को कत्ल किया है, तूने शराब पी है, तेरे पेट के अंदर शराब गई है। बड़ी माजरत के साथ, जवानी में नशा करना बहुत अच्छा लगता है, लेकिन नशे के अय्याम में, नशे की हालत में पैदा होने वाली औलाद अपने माँ बाप की और मुल्क मिल्लत की कभी वफादार नहीं होती। जिसके पेट में शराब का एक कतरा चला गया या नशा आवर चीज का एक कतरा चला गया, 40 दिन तक ना उसकी दुआ कबूल होगी, ना उसकी इबादत कबूल होगी। अगर उसी हालत में उसको मौत आ गई तो अल्लाह की रहमत से महरूम कर दिया जाएगा, उस पर जन्नत के दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे। नशे को लोग समझते क्या है? नशे को लोग समझते क्या है? हजरत मालिकुद्दीनार ने कहा, बदबख्त, खुदा तुझे कभी माफ न करे। और जब पलटे, मालिकुद्दीनार कहते मैं पलटा गुस्से की हालत में, तो वो रो करके अल्लाह से कह रहा था, गमों को खोलने वाले, मेरे गुनाह को माफ कर दे। मैं पलटा और अपने खेमे में आके लेट गया। फरमाते, मेरी आंख लगी, दिल की आंखें बेदार हो गई, मुकद्दर के सितारे झिलमिलाने लगे, उरूज सुरैया पर पहुंच गए। तो मैंने क्या देखा कि आंखें बंद होने के बाद वो जलवे जहां आरा मेरी निगाहों के सामने आया कि मैंने ख्वाब में अल्लाह के हबीब का दीदार कर लिया। हुजूर मेरे ख्वाब में तशरीफ लाए और मुझसे कहा, ए मालिक, तूने उस बंदे को डांटा क्यों, उसको मायूस क्यों किया? मालिकुद्दीनार कहते हैं, मैंने अर्ज की, आका मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान, गरीब परवर बंदा नवाज आका, मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान। कितना बड़ा पापी है वो आका, वो कितना बड़ा पापी है या रसूल अल्लाह, वो कितना बड़ा पापी है। अब इमाम इब्नुल जौजी ने जो जुमला यहाँ लिखा है, मेरी हिम्मत नहीं होती उसको बयान करने की, लेकिन अपने जवानों को बता दूं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, ए मालिक, अल्लाह ने अपनी इज्जत की कसम याद करके फरमाया कि जो किसी को कत्ल करेगा या जो नशा करेगा, मैं उसको जरूर जहन्नम में डालूंगा। यहां तक कि बंदों की तंबी के लिए फरमाया, बंदों की तंबी के लिए फरमाया कि अगर मेरा इब्राहिम खलील भी नशा करे और किसी को कत्ल करे तो मैं उसको भी जहन्नम में डालूंगा। हालांकि नबी कभी नशा नहीं कर सकते। जैसे अल्लाह के रसूल ने फरमाया ना कि मेरे खानदान की कोई मुअज़्ज़ज़ बेटी भी चोरी करेगी तो मैं उसका हाथ भी काटूंगा। हुजूर के घर का फर्द कब चोरी करेगा?
لیکن یہ تہدید کے لیے کہا جاتا ہے, یہ وعید کے لیے کہا جاتا ہے. میری ہمت نہیں ہوتی, میں ہر جگہ یہ جملہ نہیں پڑھتا, اس جملے کو نکال کر کے میں پڑھتا ہوں, لیکن اپنے جوانوں کو بتا دوں اللہ کے رسول نے فرمایا, امام ابن الجوزی کہتے ہیں کہ ابراہیم خلیل اللہ بھی نشہ کرے تو اللہ ان کو بھی جہنم میں ڈالے. حالانکہ نبی معصوم ہوتا ہے, وہ نشہ نہیں کریں گے, یاد رکھنا, لیکن صرف بندوں کو ڈرانے کے لیے, حقیقت حال بتانے کے لیے بات کہی گئی ہے. اللہ ہم سب کے حال پر رحم فرمائے. ہم کیا, ہماری اوقات کیا. آقا فرماتے ہیں لیکن مالک تو نے اسے مایوس کیوں کیا؟ میں بتاؤں اس کے ساتھ کیا سلوک ہوگا, اللہ اس کے ساتھ کیا سلوک کرے گا, قیامت کے دن اس کے ساتھ کیا ہوگا. لوگ کہتے ہیں نبی کے ساتھ قیامت میں کیا ہوگا, نبی کو نہیں پتا, اور نبی فرماتے ہیں قیامت میں ابن ہارون کے ساتھ کیا ہوگا, نبی خبر دے رہے. اور آپ یہ بات سمجھ لیں, بے باک اور بے ادب ہے وہ لوگ جو نبی کے بارے میں اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. اور میں یہ بات بھی آپ کو یہ بات کہنا چاہتا ہوں, اور آپ کے ایمان کے تحفظ کے لیے, ارے جب ماں باپ کے ساتھ بے ادبی کرنے والا 1000 کلمے پڑھ کے اور نمازیں پڑھ کے اور حج کر کے جب جنت میں نہیں جا سکتا, تو نبی کی بے ادبی کرنے والے کے جنت کے دروازے کب کھل سکتے ہیں؟ بے ادب کے لیے کبھی جنت کے دروازے کھل نہیں سکتے. اس لیے بے ادبی نبی کی کرنا چھوڑ دی جائے. یہ امت اگر اپنے آپ کو تباہی سے بچانا چاہتی ہے تو نبی کے لیے جب بھی زبان کھولو ہمیشہ تعریف کے لیے, توہین کے لیے نہیں. اللہ نے یہ زبان محبوب کی تعظیم کے لیے دی ہے. اعلیٰ حضرت سے پیار اسی لیے ہے کہ وہ جب بھی زبان کھولتے ہیں تو پیار کی بات کرتے, کہتے دہن میں زبان تمہارے لیے, بدن میں ہے جان تمہارے لیے, ہم آئے یہاں تمہارے لیے, اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے. آقا فرماتے ہیں بتاؤں ابن ہارون کے ساتھ قیامت میں کیا ہوگا؟ عرض کی حضور بتائیں کیا ہوگا؟ آقا فرماتے ہیں قیامت کی دن اللہ کی عدالت میں ابن ہارون کو اور اس کی امی کو پیش کیا جائے گا. اللہ فیصلہ کرے گا اس کو جہنم میں ڈالو. ابن ہارون کو, ماں کا قاتل ہے, شرابی ہے, جہنم میں ڈالو. اس کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا. 3 دن تک وہ جہنم میں جلے گا. کتنے دن؟ 3 دن. یہ 3 دن کتنے ہیں پتہ ہے؟ 50,000 سال کا ایک دن. ایسے 3 دن, 3 دن تک وہ جہنم میں جلے گا. یعنی کتنا؟ 1.5 لاکھ سال تک کہ وہ جہنم میں جلے گا. 50,000 سال کا ایک دن, اس طرح 3 دن وہ جہنم میں جلے گا. اور اس کی ماں جنت میں ہوگی. لیکن وارے ماں کی ممتا, اللہ کے رسول فرماتے ہیں اس کی ماں جنت میں ہوگی, اور جنت میں اس کی ماں کو ابن ہارون کی یاد آئے گی. اس کی ماں اللہ سے کہے گی میرے اللہ میرا بیٹا ابن ہارون کہاں ہے؟ اللہ فرمائے گا اس نے تجھے قتل کیا تھا اس لیے وہ جہنم میں ہے. ابن ہارون کی ماں کہے گی مولا کیا اس کو تو معاف نہیں کر سکتا؟ یہ ماں کی ممتا ہے. کس کے لیے؟ قاتل بیٹے کے لیے, جلانے والے بیٹے کے لیے, تماچے مارنے والے بیٹے کے لیے. جنت میں یہ ماں کی ممتا ہے. بولو جب بے وفا کے لیے ماں کی ممتا کا یہ حال ہے تو وفادار اولاد کے لیے ماں کی ممتا کی شان کیا ہوگی. آقا کریم فرماتے ہیں اس کی ماں کہے گی اللہ تو اسے معاف نہیں کر سکتا؟ ارشاد ہوگا بالکل کر سکتا ہوں, شرط ہے تو معاف کر دے تو میں بھی معاف کر دوں. اس کی ماں کہے گی مولا میں نے اپنے بیٹے کو معاف کر دیا. اللہ فرمائے گا تو میں نے بھی معاف کر دیا. ابن ہارون کو جہنم سے نکالا جائے گا, اس کا ہاتھ اس کی ماں کے ہاتھ میں رکھا جائے گا, اور اللہ فرمائے گا جہاں چاہتی ہے وہاں اپنے بیٹے کو لے کر چلی جائے. تو آقا کریم فرماتے ہیں وہ جنت کا اتنا بڑا محل اس کو ملے گا جو ماہ رمضان کی تعظیم کرے گا. اور تعظیم کے لیے پہلی چیز جو نشہ چھوڑ دے, ایک. دوسری چیز جو ماہ رمضان میں جھوٹ چھوڑ, اس کے لیے بھی وہ محل ہے. ماہ رمضان کی تعظیم یہ ہے اس میں اندر جھوٹ نہ کوئی بولے, کسی پہ بہتان نہ لگائے, حرام لقمہ پیٹ کے اندر نہ اتارے. حضرت ام ہانی فرماتی ہیں, یہ ام ہانی وہی ہے جن کے گھر سے حضور معراج پہ گئے تھے. ام ہانی فرماتی میں نے رسول اللہ سے سنا, اللہ کے رسول سے سنا, آقا نے فرمایا میری امت اس وقت تک ذلیل و رسوا نہیں ہوگی جب تک وہ ماہ رمضان کا احترام کرتی رہے گی. میری امت کو کوئی ذلیل نہیں کر سکے گا اس وقت تک جب تک میری امت ماہ رمضان شریف کا احترام کرے گی. اور جب میری امت ماہ رمضان شریف کا احترام کرنا چھوڑ دے گی اس وقت میری امت کو ذلیل و رسوا کیا جائے گا. صحابہ کرام نے عرض کی آقا
उम्मत माह रमजान शरीफ का एहतराम कैसे छोड़ देगी? तो फरमाया जो माह रमजान में मेरी उम्मत गुनाह कबीरा करेगी, समझ लेना कि उन्होंने रमजान के हक को जाय कर दिया, और जो रमजान शरीफ के हक को जाय करेगा अल्लाह तबारक व तआला उनको जलील और रुसवा कर देगा। मुल्क शाम पे आंसू बहाने वाले, यमन के जलने वाले घरों पर मातम करने वाले, कश्मीर और हिंदुस्तान में मुसलमानों के दबाने के हवाले से बड़ी बड़ी बातें करने वाले, तुम कभी जलील न होते अगर तुम माह रमजान का एहतराम करते। माह रमजान में यूट्यूब पर जिना के मनाजिर हम देखें, माह रमजान में गुटखा चबाते हुए गली में थूकते हुए हम फिरे, माह रमजान में छुप छुप कर हम खाएं। अरे छुप छुप कर खाने वाले, तू सबसे छुप के खा सकता है, क्या तू रब से भी छुप सकता है? रोजे की हालत में झूठ बोलने वाले, रोजे की हालत में लोगों को फरेब और दगा देने वाले, रोजे की हालत में लोगों पे इल्जाम लगाने वाले, माह रमजान शरीफ में कम आवाज करके फिल्म देखने वाले, क्या तुझे खुदा नहीं देख रहा है? ये उम्मत क्यों जलील हो रही है? उम्मत जलील होने नहीं आई, खुदा ने तो महबूब के सदके इस उम्मत को इतनी इज्जत दी कि हर उम्मत को पुकारा तो अलग अलग लहजे से पुकारा। किसी को कौमे लूत कहकर पुकारा, किसी को कौमे समूद कहकर पुकारा, किसी को कौमे आद कह के पुकारा, किसी को बनी इस्राइल कह के पुकारा। लेकिन जब महबूब की उम्मत की बात आई तो ये नहीं कहा महबूब की मोमिन उम्मत को, ये नहीं कहा आदम के बेटो, नूह के बेटो, बल्कि जब महबूब की उम्मत की बात आई तो इतना हसीन लक़ब दिया। कुरान में कमो बेश 82 मरतबा कहा, या अय्युहल्लदीना आमनू, ए ईमान वालों। इससे बड़ा लक़ब दुनिया में हमारे लिए कोई नहीं हो सकता। कोई मुहद्दिस है और अगर मोमिन नहीं है तो, कोई मुफ्ती और अगर मोमिन नहीं है तो, कोई हाफिज कुरान है और मोमिन नहीं है तो, कोई खतीब है और मोमिन नहीं है तो, अरे नबी का बेटा है और मोमिन नहीं है तो कुरान कहता है वो भी जहन्नम में जाएगा। लेकिन वाह रे मौला तेरी अजमतों पे कुर्बान, महबूब की नालैन के सदके उम्मत को एजाज क्या अता किया कि महबूब की उम्मत को या अय्युहल्लदीना आमनू का लक़ब अता किया। अरे बताओ, जब खुदा जिसको ईमान का सर्टिफिकेट अता कर दे, ईमान की सनद अता कर दे, वो कौम जहन्नम में कैसे जाएगी? खुदा जिसे ईमान वाला कहे, किसकी वजह से? हबीब की वजह से। लेकिन और एक बात आपको बताऊं, ईमान वाले का मतलब क्या है? या अय्युहल्लदीना आमनू, ईमान वालों। ईमान कहते हैं हुजूर को, ईमान कहते हैं हुजूर को। ये सिर्फ मैं नहीं कह रहा हूं, जर्मनी और बरतानिया की खाक छानने वाले कलंदर लाहौरी इकबाल ने भी कहा, बमुस्तफा बरसा खैशरा के दी हम ओस्त, अगर बऊ न रसीदी तमाम बूला बीस्त। पूरा के पूरा दीन मोहम्मद अरबी का नाम है। ईमान किसे कहते हैं? हुजूर को कहते हैं। हुजूर ईमान है, हुजूर ईमान है, हुजूर दीन है, हुजूर दीन है, हुजूर ईमान है। और मेरे इमाम की तो बात ही अलग है। कहते हैं अल्लाह की सरता बकदम शान है ये, सरता बकदम, सर के बालों की नोक से लेके पैर के नाखून तक मेरा नबी अल्लाह की शान है। अल्लाह की सरता बकदम शान है ये, इंसान ही इंसान, वो इंसान है ये। कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, और ईमान ये कहता है मेरी जान है ये। अब हुजूर सिर्फ ईमान नहीं बल्कि ईमान की जान है। और अल्लाह क्या कह रहा है? ईमान वालों, यानी ए मेरे महबूब के गुलामों, ए नबी वालों, ए रसूल वालों, ए मोहम्मद वालों, ए महबूब वालों, पता चला जो नबी वाला है वही ईमान वाला है, और जो नबी वाला नहीं वो ईमान वाला नहीं। इसीलिए बरेली से आवाज आई, उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द, मैं दुनिया से मुसलमान गया। आप तो समझ रहे कि मैं कुरान पढ़ के या अय्युहल्लदीना आमनू के जुमरे में हूं। यकीनन कुरान उसी वक्त काम आएगा जब नबी वाला होगा, वरना ला इलाहा इल्लल्लाह तो आज और भी कौमें पढ़ती है दुनिया के अंदर। तो सोचो अल्लाह ने कैसे लक़ब से याद किया। और आका फरमाते जब तक एहतराम है माह रमजान, क्या एहतराम था। लोग कहते हैं पहले के लोग जाहिल थे, मैं कहता हूं अल्लाह करे ऐसे जाहिल आज हम भी हो जाएं। लोग क्या कहते हैं? पहले के लोग जाहिल थे,
میں کہتا ہوں کاش ان جیسے جاہل ہم بھی ہو جائیں. وہ پہلے کے لوگ جاہل کیسے تھے پتہ ہے؟ جب اذان ہوتی تھی تو وہ ٹی وی بند کر دیتے. جو ٹی وی دیکھتے تھے وہ برا ہی تھا, لیکن کم سے کم بند تو کر دے. آپ تو پڑھے لکھے ہیں جناب, اب تو اذان پہ آپ ٹی وی بند نہیں کرتے. کرکٹ کا شاٹ نہیں چھوٹنا چاہیے, فلم کا ڈائلاگ نہیں چھوٹنا چاہیے, اذان چھوٹ جائے. اور اذان کی اہمیت کیا ہے آپ کے پاس؟ اذان کی قدر کیا ہے؟ اللہ کے رسول فرماتے جو اذان سن کر دنیا کی بات کرے, جب وہ مرے گا تو اس کے منہ پہ کلمہ جاری نہیں ہوگا. جو اذان سن کر دنیا کی بات کرے مرتے وقت اس کی زبان پہ کلمہ نہیں آئے گا. جو اذان کے وقت فلم کے ڈائلاگ دیکھ رہا ہو, ہیرو ہیروئن کو ننگا ناچتے دیکھ رہا ہو, اس کے منہ پہ کلمہ کیسے آئے گا؟ سب دنیا میں رہے گا. دنیا میں کتنے دن تک کے رہو گے؟ دنیا میں کب تک کے عیش کرو گے؟ دنیا میں کب تک دندناتے پھرو گے؟ موت کی تلوار سر پہ لٹک رہی ہے. اپنے باپ داداؤں کو قبر میں سلانے والوں, ایک دن ہمیں بھی لوگ اپنے کندھوں پہ اٹھا کے قبر میں ڈال دیں گے. آخر یہ عیاشیاں کب تک, یہ گناہ کب تک, یہ پاپ کب تک؟ جب تک کہ روح کا رشتہ تمہارے جسم سے جڑا ہوا ہے اس وقت تک گناہ کرو گے نا. ایک دن تو قبر میں جانا ہے, ایک دن تو زمین کے اندر جانا ہے, اس کی تیاری کب کرو گے؟ اور آپ جانتے ہیں میرے آقا فرماتے ہیں جو ماہ رمضان میں عبادت کر کے اپنی مغفرت نہ کروائے پھر اس کی مغفرت کبھی نہیں ہو سکتی. جو رمضان شریف میں مغفرت کا سامان نہ کرے پھر اس کی مغفرت کبھی نہیں ہو سکتی. رمضان شریف میں تو پاپی سے پاپی بھی بخش دیے جاتے. میرے کریم آقا فرماتے ہیں ماہ رمضان کے جمعہ میں ہر لمحے میں 5 لاکھ جہنمیوں کو جہنم سے آزاد کیا جاتا ہے. جمعرات کا سورج غروب ہونے سے لے کے جمعہ کا سورج غروب ہونے تک 5 لاکھ, ایک روایت میں 60,000 اور ایک روایت میں 70,000 آیا ہے. جب 5 لاکھ 1,70,000 60,000 کی حدیثیں آتی ہے تو اس کی تطبیق کی جاتی ہے. ہمارا جوان کنفیوز رہتا ہے, 5 لاکھ ایک جگہ حدیث میں ہے, ایک جگہ 60,000 ہے, ایک جگہ 70,000 ہے, اور سب حضور کی حدیث ہے. حدیث کو سمجھنے کے لیے عشق رسول چاہیے. جب حدیثوں میں اس طرح کے الفاظ آتے ہیں تو اس کو سمجھنے کے لیے بڑی گہرائی ہوتی ہے. ہر پان کی دکان چلانے والا, ہر ڈاکٹر انجینئر اس کو نہیں سمجھ سکتا. 5 لاکھ بھی نبی نے کہا, 60,000 بھی کہا, 70,000 بھی کہا, مطلب کیا ہوا؟ آپ نہیں کہتے میں نے 100 بار تجھے کال کیا تو نے میرا فون نہیں اٹھایا. 100 کا مطلب کیا؟ بولے دیکھو مولانا جھوٹ بول رہے ہیں, 4 بار بھی نہیں کیا. کیا کہتے ہیں؟ بولو کوئی بولتا ہے مولانا کو جھوٹا؟ نہیں بولتا. کیوں؟ کیونکہ محاورہ ہے. میں 50 بار تیرے گھر آیا, تجھ سے میری ملاقات نہیں ہوئی. میں نے تجھے 70 مرتبہ سمجھایا تو میری بات نہیں مانا. کوئی کہتا ہے جھوٹ بولنے؟ امین القادری کی 50 تقریر ہو گئی نندربار میں, 50 ہو گئی. کوئی بولتا ہے جھوٹ بول رہے؟ نہیں, سب سچا مانتے ہیں. تو ایک محاورہ ہوتا ہے. مطلب کیا؟ 100 بار فون کیا مطلب بار بار فون کیا, کثرت سے فون کیا. 50 تقریر ہو گئی مطلب بہت تقریریں ہوئی. یہ زیادتی بتانے کے لیے. اب میرے نبی نے فرمایا 5 لاکھ ہر ساتھ میں بخشے جاتے ہیں, 60,000 بخشے جاتے ہیں, 70,000. تو عرب کا محاورہ تھا جو بے شمار ہوتے, اس بہت زیادہ کثرت کو بتانے کے لیے کبھی لاکھ کہا جاتا ہے, کبھی 70 کہا جاتا ہے, کبھی 50,000, کبھی 60,000 کہا جاتا ہے. اس سے مطلب گنتی کے 10 20 50,000 نہیں ہوتے, بلکہ اس سے مراد اس کی کثرت بتانا ہوتی ہے. یعنی جہاں پر چاہے وہ اعداد و شمار ناکام ہو جاتے ہیں وہاں پر یہ محاورہ استعمال کیا جاتا ہے. اب پتا چلا کہ اللہ رب العزت اتنی کثرت کے ساتھ رمضان شریف کے ہر سیکنڈ میں اپنے بندوں کو آزاد کرتا ہے کہ عالم ما کان و ما یکون بھی اس کو بے شمار بتاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یہ اس کا مطلب ہوتا ہے. اب بتائیں کون بچتا ہے؟ کون بچتا ہے؟ رمضان شریف کا سورج غروب ہونے سے جو ہے وہ جمعرات کا سورج غروب ہونے سے لے کے جمعہ کا سورج غروب ہونے تک ہر سیکنڈ میں 5 لاکھ, بے شمار بے شمار بے شمار بے شمار. جب رمضان شریف کا آخری سیکنڈ آتا ہے نا, بالکل سورج غروب ہونے والا, جس میں آپ کھجور منہ میں ڈالتے ہیں افطار کے وقت, تو جو 24 گھنٹے میں جتنے بخشے گئے ان سب کی تعداد کے برابر اس آخری سیکنڈ میں بخش دیے جاتے ہیں. پھر رمضان شریف میں مہینے بھر میں جتنے بخشے گئے عید کے دن ان کی تعداد کے برابر بخشے جاتے ہیں. ہے کوئی عدد و شمار؟ سب بخشے جاتے ہیں. لیکن وہ تو بخشنے کے لیے تیار ہے.
ہم بخشش مانگنے کے لیے تیار نہیں. آؤ رمضان شریف کا استقبال کریں, حرام کاموں سے بچیں, اور روزہ رکھ کر کے واٹس ایپ فیس بک تھوڑا سا کم کر دیں. میں اکثر کہتا ہوں آج موبائل سے اپنا اتنا رشتہ ہو گیا, بیوی سے قریبی رشتہ دار موبائل, دوستوں سے قریبی رشتہ دار موبائل, ماں باپ سے قریبی رشتہ دار, اتنا رشتہ اس سے قریب ہو گیا, بیوی کے پاس بیٹھے تو موبائل, ماں باپ